ওই দুনিয়ায় আয় بخشش میں اللہ دے
بڑا شعر ہے امام نے بہترین کلام سے لکھا ہے بہترین انداز سے لکھا ہے کلام اٹھا کر میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے حبیب یعنی محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا ارے کبھی احمد رضا یہ لکھ رہے ہیں کبھی آگے یہ بھی لکھتے ہیں سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باب خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے یہاں کہہ رہے ہیں کہ یہاں محبوب و محب میں نہیں میرا تیرا وہاں کہہ رہے سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا غلے زیبا کہوں تجھے جب کچھ نہ ہو سکا تو احمد رضا قلم کو روکتے ہوئے چلاتے ہوئے روکتے ہوئے آخر میں یہ بول اٹھے سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا غلے زیبا کہوں تجھے لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا کا بہت یہ عقیدہ ہے عقیدہ کرے مجھے تو نہ سے میں تمہارا نہیں کہ ہوگا وسیلہ
Oh,